جہان میں اللہ جو حاکم قانون یو ا تہدے شمر بھی مانو جی شکل میں رہندو ہتے حر علیہ السلام بھی انسانی شکل میں رہندو ہتے یزید بھی مانو جی صورت میں رہندو ہتے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام جو ابو اما ان کے قدمن کی خاک تا قربان وہ سردار بھی نہ بشری تصویر میرا حاکم قانونی ہوا ہتے مسند جا چور بھی مانو رہندا ہتے مسند مصطفی جو حقدار بھی انسان لیکن حقیقت ہوں اللہ سائیں تو چے موت تھا کو جو ہو جہانا انہیں جہان تے ہی قانون نہ ہلائندو وہ مالک اوتے چھا دیندو رب تو چے اوتے جے کو تو جے کردار ما جے کا تو جی حقیقت دی تصویر ٹھئی ہوندی اوتے تو جے کردار کے صورت دے تو کے ظاہر کند میں جےڑو اندر ہوندی حضرت زہیر کا خطاب کرن حضرت زہیر کے خطاب کے دوران شمر ہوتی تھی شمر حضرت زہیر کی شان میں گستاخی کی زہیر چھاڑی دی تقریر کرنا ہے واسہ میں تقریر سے تبدیل تھن بار ہیں اسا کو نو بلا لعنت یزید امیر المومنین کے چھڑے تو جے امام جی پیروی کرنے والا ہوں یہ کھن پایا خطاب دیتا وہ تقریر میں ہوئے پنے امام نے موٹی اوتے حضرت زہیر شمر کے سی کرے کڑو جملہ فرمایا شمر ما انا اخاطب وہ شمر ما زہیر تو سات گفتگو کیا ہی کو امام آئے ہوئی انسان ٹھائے ہو وہ جگہ ٹھائے